فبأي آلاء ربكما تكذبان. نماز کی پابندی ہے لیکن ایمان پکا نہیں. ایمان پکا نہ ہو تو نماز کیسے پڑھیں؟ ایمان ہے تو نماز پڑھ رہے ہیں، بلا وجہ نہ شک میں پڑھا کریں. لیکوریا کی وجہ سے وضو نہیں ٹوٹتا ہے، وہ تو مجبوری ہے اس کی، لیکن احتیاط اسی میں ہوتی ہے کہ ایک نماز کا وضو کرے تو اگلی نماز تک پھر نیا وضو کر لے. غلطی سے خوشبو والے صابن سے ہاتھ دھوئے، دو چار ریال خیرات کر دیں. اگر ایام حیض یعنی احرام میں حیض آ جائے تو بیٹھی رہے گی، وہ کپڑے بدل لے کچھ کرے، لیکن عمرہ تب کرے گی جب احرام سے پاک ہوگی، حیض سے پاک ہوگی. تہجد کی چار رکعت بھی نیت کر سکتے ہیں. حتیم کے اندر مرد نوافل پڑھتے ہیں، عورت نے نماز کی نیت کر لیا پوری کرے نماز. اذان کے بعد جو وقت ملتا ہے اس میں قضا نمازیں پڑھتے رہیں، بالکل پڑھتے رہیں. بہرحال گزارش یہ ہے کہ مکے والے ہوں یا کہیں والے، مدینہ پاک جائیں تو واپسی پہ احرام بھی باندھیں اور نماز بھی قصر پڑھیں گے سفر میں. کسی نے پوچھا تھا کہ حیض کی حالت میں عورت قرآن نہیں پڑھ، چونکہ ناپاک ہے اس لیے نہیں پڑھ سکتی. اگر ایسا موزہ پہنا جائے کہ اوپر والی ہڈی بھی ظاہر ہو ٹخنے بھی ظاہر، وہ جائز ہے. طلاق اس نے کہا ہے تو طلاق ہو جاتی، کہنے سے ہی ہوتی ہے، باقی طلاق کو ماری تو نہیں جاتی، زبان سے کہی جاتی ہے. فرض نماز کے بعد الگ الگ ذکر کیا کریں.